بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک ہوں گے. اور شکر الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. تو آج میں جا رہی ہوں اسپیشل وزٹ کرنے ایرونکس مارکیٹ. ایرونکس مارکیٹ کے اندر چار مارکیٹیں ہوتی ہیں, وہ علیحدہ علیحدہ ہیں, لیکن میں آج ایرونکس کے اندر مارکیٹ ہے سی وی جی, آج میں اسپیشل اس کے اندر جا رہی ہوں آپ لوگوں کو بہت کچھ دکھانے کے لیے. تو اسی لیے مہربانی کر کے اینڈ تک میرے ساتھ ضرور رہیے گا, کیونکہ اس مارکیٹ کے اندر بہت زبردست چیزیں ہیں. یہ چائنی جو ہے نا ان کی مارکیٹ ہے, اور ان کے اندر بہت کلرفل اور بہت اچھی اچھی چیزیں ہیں. دیکھو سامنے نظر آ رہا ہے کہ واقعی اس کے اندر بیگز ماشاءاللہ اتنے زبردست ہیں, اور اس کے اندر بھی سب کچھ مل جاتا ہے, اور اتنی اچھی کوالٹی, اور 50% ڈسکاؤنٹ لگی ہوئی ہے سمر کلیکشن کی. تو اسی لیے جو بھی میری بہنیں اٹلی میں رہتی ہیں وہ ضرور سی وی ایس گی بھی ہوں گی, اور ان کو پتہ بھی ہوگا, پتہ بھی ہوگا, اگر نہیں پتہ تو ضرور وزٹ کرنا, کیونکہ بہت زیادہ اچھی چیزیں آئی ہوئی ہیں اور ڈسکاؤنٹ بھی ہے ان کے ساتھ. لیکن اس کے اندر پہلے بہت زیادہ بچوں کے کپڑے ہوتے تھے, لیکن اس دفعہ میں نے دیکھا کہ بچوں کے کپڑے نہیں ہیں, تو باقی سب کے ہیں تقریباً, مردوں کے بھی ہیں, عورتوں کے بھی ہیں, شوز بھی ہیں بچوں کے, سوری مردوں کے اور عورتوں کے شوز دونوں کے ہیں, لیکن بچوں کے جو ہے نا وہ اس میں مجھے نظر نہیں آئے. پہلے ہوتے تھے بہت اچھے ہوتے, کیونکہ میں نے فراقیں بہت زیادہ ادھر سے خریدتی ہیں. تو اب وہ کہتے ہیں کہ بچوں کی کلیکشن جو ہے نا وہ میں نے ہم نے ختم کر دی ہے. تو اس لیے ادھر گرمیوں کے سیزن میں تقریباً ہمارے لیے تو نہیں, لیکن درمیانے لوگوں کے لیے, بچوں کے لیے جو ہوتے ہیں, بالکل چھوٹوں کے لیے نہیں, بڑوں کے لیے ہیں, بچوں کے لیے. تو یہ گرمیوں کے سیزن ہے کہ آئے ہوئے ہیں کپڑے, لیکن دیکھو ماشاء اللہ دیکھنے میں, یہ تو میرے چاچا جی لیٹے ہوئے ہیں, ویسے صرف ساری نظر آ رہا ہے. تو ان کی زبردست کلیکشن ہوتی ہے, ضرور وزٹ کرنا. ہر چیز ہوتی ہے, جولی بھی ہوتی ہے, میک اپ بھی ہوتا ہے, اور بچوں کے لیے نہیں لیکن بڑوں کے لیے ادھر ہوتا ہے بہت کچھ. مجھے تو ادھر کے پرس اور شوز زبردست لگتے ہیں, کیونکہ عورتیں کہ اور کچھ بھی نہ لینا ہو لیکن وہ مارکیٹ پوری ایک دفعہ ضرور چکر لگاتی ہے پوری مارکیٹ میں. شاید ہو سکتا ہے ہمارے لیے کچھ اویلیبل ہو, لیکن آج تو میں صرف آپ لوگوں کے لیے آئی ہوں دکھانے کے لیے ہوں, کیونکہ مجھے وزٹ کرنا, شاپنگ کے لیے جانا بہت اچھا لگتا ہے. جو بھی میری بہنیں یا کوئی بھی بھائی بھی جاتے ہیں وزٹ کرانے مارکیٹ کا, ان کے ساتھ میں رہتی ہوں اور پوری مارکیٹ کا وزٹ کرتی ہوں, یعنی ان کے فل ویڈیو واچ کرتی ہوں. یہ میری بیٹی کو شوز پسند آئے ہیں تو یہ میں نے شوز لے لیے, کیونکہ گرمیوں کے ہیں اور ایزی ہیں, اور یہ مجھے دو میں نے ٹرائی کیے تھے لیکن یہ شوز مجھے پسند آئے ہیں اور میں انشاءاللہ لے بھی رہی ہوں. تو دیکھو ماشاءاللہ کتنے گرمیوں کے لیے یہ زبردست شوز ہیں, اور میں وہ لیتی ہوں جو مجھے ایزی ہو چلنے میں. دیکھو یہ مجھے ایزی ہے, لیکن ایک مجھے کلر پسند آیا اس کا, لیکن وہ مجھے اتنا کمفرٹیبل نہیں لگا, تو یہ میں نے دوبارہ رکھ دیا تھا, کیونکہ مجھے ایسے لگ رہا جیسے کہ اوور اوور نا شائننگ ہے اس کی, تو اس لیے یہ میں نے نہیں لیا, لیکن کالا مجھے اچھا لگا اور وہ میں لینے لگی ہوں. دیکھو ماشاءاللہ کتنی اچھی پیاری لک بھی ہے اور ڈیزائن بھی نہیں آئے ہیں, بہت زبردست ہیں, ضرور آنا ٹرائی کرنا. تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ چھوٹی سی ویڈیو پہلے کی طرح پسند آئی ہوگی. تو پلیز اگر پسند آئی تو شیئر کرنا, سبسکرائب کرنا, اور بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی دبانا, اور اچھے اچھے میسج کرنا, اور اسی طرح ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے چاہیے. تو میں کہہ رہی تھی میری بہنیں جو بھی وزٹ کرتی ہیں میں ان کی فل ویڈیو دیکھتی ہوں, خاص طور پہ مارکیٹنگ کی. باقی دیکھو یا دیکھو دیکھو کتنی زبردست پونیاں ادھر لگی ہوئی, تو تقریباً ہر چیز ہے سوائے بچوں کے. دیکھو جولی کتنی زبردست ہے, مجھے تو ادھر کی جولی جو ہے نا وہ بڑی زبردست لگتی ہے. ہر چیز ہی اچھی ہے جو ہمارے لیے عورتوں کے لیے ہے. تو اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھنا, اور اس چینل کا بھی, اور اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھنا. اللہ تعالیٰ سب کو زندگی تندرستی سے لمبی زندگی دے اور سکون کی دے. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک.